اگر آنا ہی تھا خالق کی رضا سے، ارے اس وقت نہ جب اب آئے ہو بابا، یا حسین اب آئے ہو بابا، ارے کٹ کٹ کے گرے نظر پہ جب بازوئے ہو بابا، اور کوئی نہ تھا بابا، ارے اس وقت آپ کا دلاب، اب آئے ہو بابا، اب آئے ہو بابا، زینب نے کہا باپ کے قدموں سے لپٹ کر، اب آئے ہو بابا، بی بی تو بہن کرتی رہی بابا کو دیکھ کر، بابا قدموں سے لپٹ کر، آخری بہن سنو مولا کی کیا کیفیت، ارے شاگرد شاگرد رخ حیدر پہ بکھر جاتے تھے آنسو، جب کھول کے گیسو، ارے چلاتی تھی، ارے چلاتی تھی زینب میرے بابا، ارے چلاتی تھی زینب میرے بابا، میری چادر اب آئے ہو بابا، یا حسین یا وعدائے ول نارو سا، ایک باری سر میں کبا بیدار، سجاد برا ملوائے، میڈا وعدائے ول نارو سا، امیر المومنین کو پرسہ دینے آئے ہو، بلکہ سب نے ہی کربلا چلے جانا ہے آج، مولا سے اس میں زیارت لیتے ہیں، وہ ایک باری سر میں کبا بیدار، سجاد بھرا ملوائے، میں دعوت آئے بل نارو سا، او میں کو پیو مظلوم دے ایک باری، او میں کو پیو مظلوم دے ہک بار، اور خسار ذرا آئے ہائے میں دبا رہے بلنا روسا، میں دبا دائے بلنا روسا، او میں کو خاک تینی در نہیں آندی، او جے دسم دی ہاں تن دکھ ویندے، او میں کو خاک تینی در نہیں آندی، او جے دسم دی ہاں تن دکھ ویندے، او میں کو شمار میں کو شمار تماچے ماں
या हुसैन या हुसैन सुनाओ अमीर المومنین को उनकी चार साल महरूमा मजलूमा पोती का भरोसा देते हो चौं साल दी नहीं सर देवाल सफेद गुंडे हो चौं साल दी हो गया दुख बाबे दाखा आपके कदमों से गया जियो मौत मौला दे प्यार दी जवानी जियो गम